से लगा कर, अपने माथे से लगा कर, और खुदा का वचन और खुदा का कलाम आज आपको आज़ाद करेगा और आपको उठाएगा। और न्यू लेवल आपकी लाइफ का हिस्सा बनेगा, न्यू ग्रेस आपकी ज़िंदगी के ऊपर आएगा। खुदा की अजीम कुदरत आपकी ज़िंदगी के अंदर काम करेगी। हीलिंग और डिलीवरेंस और ब्रेक थ्रू आपकी लाइफ का हिस्सा बनेगा। हालेलुया। मांगो मांगो हाथों को उठाकर, क्योंकि खुदा का रूह जहाँ पर होता है वहाँ पर आज़ादी होती है। हम जाकर यहाँ पर वेलकम और खुश मांगते खुदा यीशु मसीह के जिंदा नाम से आमीन आमीन। आए तेरे साथ निकाले मत्ती की अंजील 12 बाब उसकी 43 आयत से हम पढ़ेंगे। मत्ती 12 43 आयत 43। यहाँ पर लिखा हुआ है, जब नापाक रूह आदमी में से निकलती है तो सूखे मकामों में आराम ढूंढती फिरती है और नहीं पाती। दोबारा पढ़ेंगे, जब नापाक रूह आदमी में से निकलती है तो सूखे मकामों में आराम ढूंढती फिरती और नहीं पाती। तब कहती है, मैं अपने उस घर में फिर जाऊंगी जिससे निकली थी, और आंख उसे खाली, जड़ा हुआ और आरास्ता पाती है। फिर जाकर और 7 हुए अपने से बुरी हमरा ले आती है। लिखा हुआ है, उस आदमी का पिछला हाल पहले से भी क्या हो जाता है, बदतर हो जाता है। और लिखा हुआ है, इस जमाने के बुरे लोगों का हाल भी ऐसा ही होगा। अब लूका की इंजील 11 बाब उसकी 24 आयत के अंदर यही बात एक डिफरेंट स्टाइल में बताई गई है। लूका की इंजील 11 बाब उसकी 24 आयत। हालेलुया। लिखा हुआ है, जब नापाक रूह आदमी से निकलती है तो सूखे मकामों में आराम ढूंढती फिरती है, और जब नहीं पाती तो कहती, मैं अपने उसी घर में लौट जाऊंगी जिससे निकली थी। और आखिर में देखेंगे, फिर जाकर 7 में अपने से बुरी हमरा ले आती है, उसमें दाखिल होकर वहां बसती है। उस आदमी का हाल पहले से भी बदतर हो जाता है। आमीन। शैतान आपको क्या समझता है, अपना घर समझता है। क्या समझता है? लिखा हुआ है, शैतान आपके ऊपर कब्जा करना चाहता है, अपना घर बनाना चाहता है। लेकिन पाक कलाम कहता है कि तुम खुदा का मकदस हो, खुदा का रूह तुम में क्या हुआ है, बसा हुआ है। लेकिन शैतान जब भी किसी आदमी से निकलता है तो वो जब डिलीवर होता है, जब उस आदमी को देखता है कि इसकी प्रेयर लाइफ, इसकी स्पिरिचुअल लाइफ, इसकी स्पिरिचुअल ग्रोथ वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए थी, तो फिर जाकर अपने से बुरी हमरा ले आता है और कहता है, ये तो मेरा घर था और इस घर से मैं पहले निकला था, डिलीवर हुआ था, और दोबारा इस घर में मैं दाखिल होऊंगा। मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जब एक आदमी मसीह में आता है, बपतिस्मा लेता है, मसीह में शामिल हो जाता है, जब मसीह में शामिल होने के बाद उससे गुनाह की ताकत छूट जाती, नशों की लत खत्म हो जाती, बीमारी उसकी जिंदगी से जाती रहती, उसका फेद, उसका ईमान, उसका दिल खुदा के साथ लगा रहता है। लेकिन चंद महीनों के बाद जब जो उसकी आंखें रूहानियत में खुलनी चाहिए थी वो किसी और डायरेक्शन में खुल जाती, उसके कदम कहाँ लगना चाहिए थे वहां नहीं लगते, कहीं और उसके कदम लग जाते हैं। तो फिर क्या होता है, शैतान देखता है कि अब मैं इसे वैसे तो नहीं फंसाऊंगा, अब मैं इसे दूसरे तरीके से फंसाऊंगा। तो शैतान बुजुर्ग हो चुका है अपनी चालें चल चल के, क्योंकि वो आपकी तरह नया नया नहीं है कि वो आप अभी आपको 24 साल हुए होंगे, 40 साल हुए होंगे। वो बुजुर्ग है। जब से ये हुआ, खुदा ने जमीन आसमान की नींव बनाई थी, उससे पहले वो रचा गया है, उससे पहले वो बनाया गया है। वो साजिशी इंसान है। उसे टेक्नोलॉजी के साथ, उसे आपके साथ खेलना बहुत अच्छे तरीके से आता है कि मैं इस बंदे को पैसे में फंसाऊंगा, इस बंदे को नशों में फंसाऊंगा, इस बंदे को जनाकारी में फंसाऊंगा, इस बंदे को किसी और तरह से मैं से फंसाऊंगा, इसे अपने कब्जे में करूंगा। और वो यूज करता है बंदों को। उसने बड़े बड़े खादमों को गिराया, उसने बहुत से इंसानों को गिराया। वो आप और मेरे सामने
वो हमें भी गिरा सकता है, लेकिन जब तक खुदा का रूह हमारी जिंदगी के अंदर नहीं, वो हमारी जिंदगी को तबाह और बर्बाद करके जाता है। हालेलुया। मैं आपको बताता हूं, जब एक आदमी, जब उसकी आंखें रूहानियत में खुलनी चाहिए, जब वो नहीं खोलता रूहानियत के अंदर, वो देखता है कि ये मसीह में आकर उसे जब बलीवर का पता चलता है, उसे कलाम का पता, मुकाशवात का पता चलता है कि मसीहा तो ऐसी है, तो वो देखना शुरू करता है रूपदस की एनकों के बगैर, पाक कलाम के एनकों के बगैर, ये ठीक नहीं, वो ठीक नहीं, ये ठीक नहीं, वो ठीक नहीं। फिर उसके अंदर जो जड़ पकड़ना होता है खुदा का कलाम, वो नहीं पकड़ पाता। वो अपने आप से समझता है मैं बहुत बड़ा चैंपियन, बहुत बड़ा इंसान हूँ, लेकिन अंदर से वो बिल्कुल तशना और खाली होता है। और जब वो इस दुनिया से जाता है और खुदा ऊपर कहता है मैं तुझे नहीं जानता, तू कहाँ से आया था और कहाँ जाता रहा है, और कौन से काम तू करता रहा है। आमीन। समझ जाओ इस चीज को कि अगर खुदा ने हमें चुना है तो किसी मकसद के लिए चुना है। आप में से एक भी ऐसा यहाँ पर इंसान नहीं होगा जिसकी जिंदगी के अंदर खुदा का कोई प्लान, कोई मकसद, कोई पर्पस नहीं होगा। आप जो यहाँ बैठे हुए हो, आप में से कोई भी ओरिजिनल यहाँ पर नहीं। जब तक आप मसीह में भरते नहीं हो, मसीह में अपना जिंदगी, अपना तन, अपना मन, अपना धन सब कुछ लगाते नहीं हो, प्रेयर में नहीं जाते, खुदा के कलाम के साथ नहीं जुड़ते, आप जो अंदर हीरे हो वो नहीं चमक सकते। आप ऐसे, यहाँ से बहुत से ऐसे भी लोग होंगे जो कि कहते होंगे हम ये गुनाह नहीं करते, ये नहीं करते, वो नहीं करते। आप चाहे फरिश्ता क्यों ना बन जाओ, शैतान आप पर अटैक करना कभी नहीं छोड़ेगा। कुछ लोग ऐसे होते हैं, कुछ पास्टर्स ऐसे होते हैं, वो बहुत ज्यादा मसा में, हजूरी में, सामर्थ में और खुदा के अभिषेक में भरे होते हैं, लेकिन उनकी जिंदगी में अटैक्स होते रहते हैं। वो किस तरह से अटैक्स होते हैं? शैतान उन्हें पैसे में भरमाता है, शैतान उन्हें कोई लड़की के चक्रों में भरमाएगा, किसी ना किसी तरह से भरमाएगा। लेकिन जब तक आपकी जिंदगी खुदा के कलाम के साथ जुड़ी हुई नहीं होगी, आप आजाद नहीं हो सकते। हालेलुया। मैंने आपको बताया कि शैतान आपको क्या समझता, अपना घर समझता है। पहले एक आदमी के अंदर झूठ की आदत थी, उसने बपतिस्मा लिया, मसीह को कबूल किया, उसने सुना कि झूठ बोलना गुनाह है, खुदा के साथ चलोगे तो खुदा मेरी दुआओं का आंसर देगा। उसने वो चीज को छोड़ दिया, लेकिन वो मसीह में आगे बढ़ रहा है। उसे जिस चीज की जरूरत है, मैं उस चीज के ऊपर आपको लाऊंगा, लेकिन जिस चीज की जरूरत है वो है क्या है? पाकरू। क्या है वो? आज मैं पाकरू के मतलब आपसे बात करूंगा। अगर वो उसको हासिल करना भूल जाता है, वो समझता है मैं नॉलेज में भर जाऊं, मैं इस सीट के ऊपर आ जाऊं, मैं इस चेयर पे आ जाऊं, इस डेस्टिनी पर आ जाऊं, उसकी जिंदगी में अगर पाकरू का कोई भी ऐसा फल, ऐसा काम नहीं, वो सीट, वो चेयर, वो डेस्टिनी, वो बल्हाट उसके किसी भी फायदे नहीं दे सकते, किसी भी हिस्से के अंदर उसे छू नहीं सकती, उसे आजाद नहीं कर सकती। आप अपनी जिंदगी में चेक करो, पाकरू की आवाज कितनी दफा आप सुनते हो दिन में? बहुत कम, क्योंकि हमें दुनिया का शोर इतना सुनाई देता है कि हमें पाकरू की आवाज सुनने के लिए टाइम नहीं मिलता। हमारे दिल में कितनी दफा पाकरू बात करते हो, ये कर, ये ना कर? बहुत कम, क्योंकि जो खुदा के कनेक्शन के अंदर, कांटेक्ट के अंदर होगा, खुदा उसी से बात करेगा। हालेलुया। मैं चाहता हूँ गहरा ना करूं, लेकिन खुदा का रूह का जो मकसद है वो आपकी जिंदगी में पूरा हो। मत्ती 12:10 में लिखा हुआ है, आप निकालेंगे नहीं, सिर्फ मैं इसको ओवरव्यू दूंगा। मत्ती 12:10 में लिखा हुआ, उस आदमी का सूखा हुआ था, उस आदमी के अंदर से यीशु मसीह ने नापाक रूह को निकाला और बोला तू अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ा। अब एक आदमी का सूखा हुआ है, उस यीशु मसीह क्या इतने ही कि उनको सेंस नहीं कि वो उस आदमी का हाथ पहले ही सूखा हुआ है, वो यीशु कह रहा है अपना हाथ बढ़ा। इसका क्या मुकाशवा होगा? इसका क्या मुकाशवा होगा? चाहे तेरे पास मसा हो या ना हो, तेरे पास पाकरू हो या तेरे पास पाकरू ना हो, चाहे तेरे पास कोई बरकत क्यों ना हो, तू मेरे कदमों में झुकता है या नहीं झुकता? इसका मुकाशवा ये बाइबल में लिखा, थोड़ा सा जोर लगा कर मुकाशवा की किताब में लिखा है तो उस बादशाह में दाखिल हो सकता है। और बाइबल में ये भी लिखा है, यीशु मसीह ने ये भी फरमाया कि जोरावर बादशाही को क्या कर लेते हैं? छीन लेते हैं। आप में से कितने लोग जोर लगाते हो उस प्रे के अंदर? 15 मिनट आप बैठेंगे, 20 मिनट बैठेंगे, 1 घंटा बैठेंगे? इम्पॉसिबल, बहुत कम। कभी कोई सेपरेट हमारी प्रेयर नहीं, जो हम यहाँ जमात में प्रे करते हैं, यहाँ पे खुदा सब पर पाकरू उंडेलता है। जो सेपरेटली प्रे करते हो वो आपको दुनिया के सामने रिवॉर्ड डलवाती है, क्योंकि जिसने कमरा बंद करके प्रेयर की उसने दुनिया के सामने अपनी गवाही खड़ी करने के लिए मेहनत की। 1 घंटा आपको बचाती शैतान के अटैक से, 2.5 घंटे आपको खुदा के सजूर लेके जाती है कि मजबूत है, 2.5 से 3 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे आपको रूह की नेमतों, फलों में इंक्रीज करता है।
اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں یہاں پر ہم سے 1 گھنٹہ پرے نہیں ہوتے, دن بھر شیطان اٹیک کرتا رہتا ہے, تو یہ کھا, تو وہ کر, تو یہ گالیاں دے, وہ کر, یہ کر, وہ کر. شیطان کے اٹیک اور انفلوئنس کے اندر ہے. پھر 1 گھنٹے والے شخص کو خدا بچا سکتا ہے, لیکن جس کی پرے 2.5 گھنٹے سے بھی کم ہے, اس کو خدا کیا برکت دے گا, کیا اسے چھڑائے گا, کیا آزاد کرے گا, اس کی زندگی میں کیا خدا کا روح کا کام ہوگا. سوچو آپ, خدا نے کیا بتانا ہے. ایک جوان کو وہ کہتا ہے نہیں پادری کو چاہیے بس روح سے بھرے, ہمیں کیا ہے پادری جائیں چرچ جو مرضی کریں. ایک جوان کو چاہیے اس نے اپنے فیوچر میں وائف کو سلیکٹ کرنا ہے. کون سی وائف سلیکٹ کرے؟ جب ایک آدمی کا, ایک لڑکے کا, ایک لڑکی کا 4 5 گرل فرینڈ ریلیشن شپ ہوگا, اسے کون سی وائف ملے گی؟ اسے وہی وائف ملے جس کے پہلے بھی 5 6 بوائے فرینڈ تھے. تو بھی منہ مارتا رہا ہے, وہی منہ مارتے ہی دونوں انگیج ہو گئے, دونوں شیطان کی ایک ٹولی, ایک فیملی بن گئی. بائبل کے اندر کہیں بھی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا کوئی ریلیشن شپ نہیں. بائبل اتنی پاک اور صاف ہے. اگر آپ کو بار بار اٹیک ہو رہے ہیں تو آپ کے اندر میں کہتا ہوں شہوت پرستی کی روح ہے. پھر بائبل کہتی شہوت پرستی کی روح جس کے اندر ہوگی, دن بھر اس کی زندگی میں زنا کری, حرام کری چلتی رہے گی. وہ بے چین ہوگا, باہر جاؤ, اندر آؤ, یہ کرو, وہ کرو, کیونکہ اندر اطمینان کا پاک روح اس کے اندر نہیں ہے. شہوت پرستی کے اٹیک ہونا. پسند کی شادی بائبل منع کرتی 110%. آپ کو یعقوب نے بھی کی تھی, اس نے بھی کی تھی. یعقوب نے 14 سال ضائع کیے تھے, کرنے اپنے 14 سال ضائع تو کر لو شادی پسند. ہاللیلویا. بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کا چرچ سن لو, یوز سن لو, کوئی ریلیشن شپ نہیں ہے بائبل کے اندر. پاکیز کی ہائی لیول کی خدا بتاتا ہے کہ بائبل کہتی ہے کہ تو پاک کے ہو, تو پاک جگہ پر رہتا ہے. آپ پاک ہوگے, خدا کا کام اتنا آپ کی زندگی کے اندر کھڑے گا. آمین. ہاللیلویا. لکھا ہوا ہے متی 12:10 میں, اس کا ہاتھ کیا تھا؟ سوکھا ہوا تھا. جس نے کہا اپنا سوکھا ہوا ہاتھ کیا کر, تھوڑا زور تو اسے لگانا پڑا, کوئی تکلیف بھی ہوئی ہوگی. جب شفا پایا ہوگا نعرے بھی وہی مار رہا ہوگا. آمین. تھوڑی آپ کو بھی تکلیف ہوتی, پرے میں جاتے یار مسا نہیں آ رہا یار, جاتا ہوں شیطان اٹیک کرتا ہے پرے روم میں, یہ گندے خیال آتے ہیں, وہ گندے خیال آتے ہیں, کیا کروں کیا کروں. تھوڑا سا زور. آپ کو ایک 15 منٹ کی دعا کرنے والا انسان مرد دعا کب بن سکتا ہے؟ جب وہ اپنا تھوڑا زور لگاتا رہے گا. ہاللیلویا. آگے لکھا ہوا ہے متی 13:6 میں, بیج سوکھ گیا. آپ نے سنا ہوگا, چلو لکھا ہوا ہے بیج سوکھ گیا. بیج سوکھ گیا مطلب آپ کے اندر جو کلام تھا وہ سوکھ گیا. وہ شیطان چاہتا ہے آپ کے اندر جو کلام ہے وہ سوکھ جائے, تاکہ آپ پھل ہی نہ لا پاؤ جو پھل کے لیے خدا نے آپ کو بنایا اور مقرر کیا. ایک شخص یہاں پر بیٹھا ہوا, خدا نے اسے اپنی خدمت کے لیے پولس رسول کا مسا دینا ہو, پترس کا مسا دینا ہو, لیکن وہ تب تک اس کی زندگی میں نہیں ہوگا جب تک پاک روح اس کی زندگی کے اندر نہیں آتا. آمین. انجیر کا درخت جب یسوع مسیح آپ کی طرف آئے, آپ کی زندگی میں آئے, میک شور کہ آپ کی زندگی میں پھل لگے ہوئے. آپ کی زندگی میں اگر پھل نہیں تو یسوع مسیح وہاں سے چلے جائیں گے, اور جس جگہ سے یسوع مسیح وہاں سے چلے جائیں مطلب وہاں پر ایک طرح کا لعنت اور ایک طرح کا شراپ کام کرتا ہے, کرس کام کرتی ہے. جب انجیر کے درخت کے پاس گئے, یسوع نے کہا اس پہ پتے آئے, پھل بھی ہوں گے, لیکن اس کی زندگی میں صرف پتے تھے. آپ کی زندگی میں صرف اور صرف ہاللیلویا ہاللیلویا رہے گا. آپ کی زندگی میں صرف نعرے ہی رہیں گے. آپ کی زندگی میں صرف اور صرف انتظامیہ رہے گا, یہ رہے گا, وہ رہے گا, پاک روح نہیں ہوگا کچھ بھی. تو آپ کی زندگی سے یسوع مسیح آئیں گے برکت دینے کے لیے. اس کی زندگی میں کوئی طرح کا رزلٹ اور پھل موجود نہیں. اب پھل کیا ہے آپ مجھے یہ بتاؤ. جوانوں کے لیے پھل اور رزلٹ لانا کیا ہے؟ جوانوں کے لیے پھل ہو سکتا ہے پاکیزگی کے اندر رہنا, کوئی گندے کام کا, نشوں کے اندر, گناہ کے اندر نہ رہنا. یہ جوانوں کا بہت پکول ہوتا ہے. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں آپ پرے کریں, ہمیں بتائیں کہ ہماری بلہاٹ کیا ہے. میں کہا بائبل کہتی ہے کہ تیری بلہاٹ دعا کرنا ہے, تیری دعا پاکیزگی کے اندر رہنا ہے, تیری دعا گناہ سے دور رہنا ہے, خدا کے کاموں کے لیے بونا ہے. یہ تیری بلہاٹ ہے. لوگ کہتے ہیں یہ تو ہم کر رہے ہیں, لیکن کوئی نہ کوئی گڑبڑ بیچ میں ہوتی, جہاں پھر ان کا کوئی ریلیشن شپ چل رہا ہوتا ہے, کوئی بوائے فرینڈ تنگ کر رہا ہے, کوئی گرل فرینڈ تنگ کر رہی ہوتی ہے, تو یہ سب چیزیں ان کی زندگی کے اندر چل رہی ہوتی ہیں. ہاللیلویا. میں جہاں بھی جاتا ہوں میں یہ چیز ضرور ریپیٹ کرتا ہوں کہ آپ کی زندگی کے اندر کوئی گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کا چکر نہیں ہونا چاہیے. ہمیں غیر کو میں کہتی ہیں تم میں تو بوائے فرینڈ چل جاتا ہے, تم میں تو گرل فرینڈ چل جاتا ہے. میں نے کہا کس نے بولا ہے؟ کبھی پڑھ کے دیکھیے بائبل تم لوگوں نے.
کبھی تم لوگ دیکھا ہے کہتا نہیں وہ تو ایسے تھا، میں کہا وہ فلمیں تھی، ہم ریئل زندگی میں جی رہے ہیں. تو آپ لوگ جب مسیح لوگوں کے بھی ہوتے ہیں کہ ایک میں ایسے لوگوں کو بھی جانتا ہوں ایک ہفتہ دوسرا، ایک ہفتہ دوسرا، ایک ہفتہ دوسرا، کیا زندگی انہوں نے اپنی بنانی. ہاللیلویا. لکھا ہوا ہے رومیو 8:10 نکالیں گے، رومیو 8 باب اس کی 10 آیت. ایک بات آپ کو سمجھ چلی کہ آپ کے پیچھے کون ہے؟ بولو شیطان اور اس کی روحیں آپ کے پیچھے جو قبضہ کر رہی ہیں آپ کی لائف پر، تاکہ آپ ایک کام سے رہ جائیں. مت رومیو 8 باب اس کی 10 اور 11 میں لکھا ہوا ہے اگر مسیح تم میں ہے تو بدن تو گناہ کے سبب سے مردہ ہے مگر روح راستبائی کے سبب سے زندہ ہے. اگر اسی کا روح تم میں بسا ہوا ہے، نے یسوع کو مردوں میں سے جلایا، جس نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے جلایا وہ تمہارے فانی بدنوں کو بھی اپنے اس روح کے وسیلہ زندہ کرے گا جو تم میں بسا ہوا ہے. ہاللیلویا. لکھا ہوا ہے جب یسوع کا روح تم میں بسا ہوا ہے، جس روح نے یسوع مسیح کو مردوں میں سے زندہ کیا. آپ اس چیز کا بھید سمجھو، جس روح القدس نے یسوع مسیح کو کہہ رہے مردوں میں سے کیا کیا؟ زندہ کیا. وہ روح اگر تمہیں بسا ہوا ہے، وہ کہہ رہا ہے تمہارے فانی بدنوں کو کیوں زندہ نہیں کرے گا، تمہارے فائنینس کو، تمہاری اسپرچل لائف کو، تمہاری کسی بھی حصے کو کیوں نہ زندہ وہ کرے گا. تمہارا بیٹا نشوں میں گناہ کے اندر ہے، اسے کیوں نہ چھڑائے گا. اگر تمہارے اندر روح القدس ہے، روح القدس کی مموری ہے، وہ کیوں نہ تمہیں دعا کی طاقت دے گا، وہ کیوں نہ تمہیں کلام کی طاقت دے گا، وہ کیوں نہ تمہیں شیطان کے بارے فتح اور جیون دلائے گا، کیوں نہ دلائے گا. ہاللیلویا. اب بات یہ ہے کہ جب ایک انسان کے اندر روح القدس ہوتا ہے اس کا لیول کم ہوتا ہے، کیونکہ بائبل میں یسوع مسیح نے 3 ہی پھل بتائے، 30 گنا، 60 گنا اور 100 گنا. جب آپ کی زندگی میں ہولی اسپرٹ آتا ہے ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا. کئی دفعہ جب مجھے فرسٹ ٹائم ہولی اسپرٹ ملا، پاک روح مجھے ملا، تو مجھے سیریسلی نہیں معلوم تھا یہ پاک روح ہے، کیونکہ پاک روح کی کئی طرح کی نشانیاں آپ کی زندگی کے اندر ہوتی ہیں. صرف اور صرف غیر زبان پاک روح کا ایک نشان ہے کہ اس بندے کے پاس پاک روح ہے، لیکن کبھی اس کا لیول چیک کیا، اس بندے کا لیول کتنا ہے، اسپرچل لیول کتنا ہے. ایک 40 سال آنے والا شخص بھی ایک طرح سے بچہ رہ سکتا ہے. بچہ کس سینس میں؟ روح میں بچہ. 40 سال آتے رہیں، کوئی روح کی نعمت اور پھل اور کوئی حضوری اس کے اندر نہیں. اور ایک 18 سال کا لڑکا روح سے ممور ہو کر اس زیادہ عمر والے سے بزرگ ہو سکتا ہے. کس میں؟ روح میں بزرگ ہو سکتا ہے. ہاللیلویا. لیولز میں بات کر رہا تھا. روح کا لیول علیحدہ ہوتا ہے، 30 گنا، 60 گنا، 100 گنا. جب آپ کے پاس 100 گنا لیول آپ کی زندگی میں آتا ہے تو لوسیفر آپ کے سامنے ٹھہر نہیں پاتا. پہلے شیطان جو آتا ہے وہ اوریجنل روپ میں نہیں آتا، اس کے بھیجے ہوئے چیلے آپ کے پاس آتے ہیں جو آپ روز اٹیک سے نہیں کہتے، زنا کاری کے اندر، حرام کاری کے اندر، بدی کے اندر، گناہ کے اندر، لڑائیوں کے اندر، یہ اس کے اٹیکس آپ پر ہوتے ہیں. جب وہ دیکھتا ہے کہ بھائی یہ اس طرح اس میرے چیلوں سے آزاد نہیں ہونے والا، پھر وہ خود لوسیفر آتا ہے. اکثر آپ نے ویڈیوز میں دیکھا ہوگا سوشل میڈیا کے اوپر کہ لوسیفر کہہ رہا میں لوسیفر ہوں، کیونکہ اس بندے کا لیول کتنا تھا؟ 100 گنا پھل لے کر وہ آیا. اور 30 گنا ہم لوگ کہتے ہیں، ہم پرے کرتے ہیں نکل جا، وہ شیطان نکلتا نہیں، وہ آگے سے بولتا نہیں، کیونکہ تو نے خدا کی جتنی باتیں سنی ہوگی اتنی ہی جو شیطان تیری بات مانے گا. ہاللیلویا. 30 گنا، 60 گنا اور 100 گنا. 30 گنا، 60 گنا اور 100 گنا. کتنے لوگوں کے پاس غیر زبان ہے؟ 2 لوگ ہیں، 3 لوگ ہیں. بائبل کہتی ہے پہلا تھسلونیکیوں میں روح کو نہ بچاؤ. ایک کوئلہ، ہم 3 لوگ آپ کے اندر پاک روح کی آگ کو بھر سکتے ہیں. کس طرح؟ اگر اسے الاؤ کیا جائے. کس طرح الاؤ کیا جائے؟ اسے الاؤ کیا جائے، ایمان رکھا جائے کہ آج جو بول رہا ہوں وہ چلاکی سے میں نے ریسیو نہیں کرنا، اس کے اندر یہ غلطی نہیں ڈھونڈنی، یہ مسٹیک نہیں ڈھونڈنی، ایمان کے اس کو ریسیو کرنا. وہ آپ کے اندر ایک رزلٹ اور ایک پھل رکھتا ہے. شک کرو گے یہ کلام ہے. آن لائن بھی سن رہے ہیں، آپ بھی سن رہے ہو، دونوں میں سے کوئی نہ کوئی بلیس ہو جائے گا. یہاں والے خالی رہ جائیں گے، ادھر والے بھر جائیں گے، کیونکہ جو دور ہوتے ہیں ان کا ایمان بھی بہت بڑا ہوتا ہے. کوئی شک نہیں. آواز آ رہی؟ آواز نہیں. کوئی کہتے ہیں کہ کوئی دور والوں کا ایمان کیا ہوتا ہے؟ بڑا ہوتا ہے.
آپ نے ایمان رکھا. جب مجھے ہولی اسپرٹ ملا تھا نا, میں آپ کو سیریسلی بتاتا ہوں, میں نے YMC جانا ہو, ادھر جانا ہو, ادھر جانا ہو, آپ یقین نہیں کہیں گے کہ مجھے لوگ پاگل کہتے تھے, میرے گھر والے بھی کہتے تھے کہ اے پاگل ہو گئے, اناؤنس ہو جانا یہاں عبادت ہے. کیونکہ مجھے کیا تھا, رول 10 کی تڑپ تھی, رول 10 مجھے چاہیے, مجھے ہولی اسپرٹ چاہیے, مجھے رول 10 چاہیے. یہ نہیں دیکھنا تھا کہ ان کی تعلیم کیا ہے, یہ کیا ہے. لیکن جب میری آنکھیں کھلی, مجھے معلوم ہوا کہ یہ چیزیں غلط ہیں, اس طرح نہیں چلا جاتا. اور جب میں نے ہولی اسپرٹ پایا, میں نے اپنے روم میں پایا, میں نے رات چلتے پایا, میں بس میں پایا, میں نے ٹرین میں پایا. اور آپ کہو کہ یہاں پر تو کوئی پرستش نہیں ہو رہی, کوئی یہاں پر 1 لاکھ 2 لاکھ کی جماعت نہیں بیٹھی ہوئی. کس طرح پایا؟ کیونکہ میرے اندر خدا کی کیا تھی, حضوری تھی. اس کو نہ بچاؤ, اس کو جلاتے رہو, خدا سے مانگتے رہو. لیکن پرنسپلز میں نے آپ کو پہلے بتایا کیا ہونا چاہیے. ٹھیک, پاک روح پانے کے لیے پریئر فل ہونا چاہیے, آپ کی کلین اور صاف لائف ہونی چاہیے. جہاں پر بھی, یہاں پر تو سارے کلین ہوں گے, باہر پتہ چلے گا کتنی کلین اور صاف ہے. لڑائی جھگڑوں سے علیحدہ, دنیا کے معاملوں سے علیحدہ, سیاست سے علیحدہ, پولیٹکس سے علیحدہ. ایک طرح کی بائبل کہتی ہے جو بچے کی مان یسوع کو قبول کرے گا, میں اس کی زندگی میں کام کروں گا. کیونکہ بڑوں کے اندر کیا ہوتا ہے, چلاکی, کہ نہیں یہ صحیح نہیں ہے, یہ صحیح نہیں ہے. بچہ کیا ہوتا ہے, فوراً سے قبول کر لیتا ہے. آپ نے بائبل کو دیکھنا ہے, یسوع مسیح جہاں بات کر رہے ہو وہاں پہ آپ نے چیک کرنا ہے, یہاں پہ یسوع مسیح بات کریں, اسے میں نے قبول کرنا ہے, میں نے ریسیو کرنا ہے. 100 گنا پھل لے کر آنے والے چرچ. آمین. اونچا یہ برکت آپ کی ہے. ہاتھوں کو اٹھا کے جب آمین بولنا ہے, آمین, ہاللویا. آج آپ پروفیٹک گریس کے نیچے ہو. کس کے نیچے ہو؟ آپ روز جو سنتے ہو وہ مکاشفاتی اور علمی کلام ہے جو خدا کے خادم کو خدا نے برکت دی. کیونکہ ہر ایک کی بلیسنگ, ہر ایک کی کالنگ ڈفرنٹ ہوتی ہے. کسی کو ہم رد نہیں کر سکتے. میں بولوں نہیں میرے پیر صحیح نہیں ہے, میرے ہاتھ بہت خوبصورت ہے, یہ ایسا نہیں ہو سکتا. ہر ایک خادم کے پاس ڈفرنٹ بلیسنگ ہے. آج آپ پروفیٹک گریس کے نیچے ہو. تمہاری بائبل کا ہے وقاص, یہ بائبل ہے, یہ پوتر بائبل ہے. اسے ماتھے سے لگاؤ گے, خداوند تیرا شکر ہو. میں نے اسے خود پرسنلی اپنے پیسوں سے خرید کے بائبل دی, اور اس کے پاس بائبل لانا پسند نہیں کرتا. آپ کو میں کہتا ہوں جب تک آپ اقرار نہیں کرو گے آپ یسوع کے ہو, تب تک خدا بھی چھوئے گا نہیں, چاہے 10 سال چرچ آتے رہے. میں نے اقرار کیا, میرے رشتہ داروں میں مجھے پادری کہتے ہیں, پادریا, اتنے گندے لفظوں میں, پادریا تھیا. میں نے اقرار کیا, اور آج مجھے پادری بولتے تو مجھے برا نہیں لگتا, کیونکہ میرے اندر خدا کی آتما ہے. مجھے پتا ہے مجھے اچھے لفظوں پہ پیارا جا رہا ہے. آپ اقرار نہیں کرو گے, باہر جا کے سے پتا ہے میں نے وہی کام کرنے, وہی کرنا ہے. یہاں چرچ آ کے میں کیا کروں گا, دوسرے گلی میں ملیں گے, کہیں گے تو چرچ جا رہا ہے, تو گالی دیتا ہے, تو ایسے کرتا تھا. اقرار کرنا دلیری کے ساتھ, تو خدا کے آپ کو اتنا اونچا کرے گا نا, دنیا ملنے کے لیے ترسے گی آپ سے. آمین, ہاللویا. میں دیکھ رہا تھا جب میں پریئر میں تھا, یہاں پر مجھے پولیس پر دکھا رہا تھا, یہاں پہ بہت سے لوگوں کا یہاں پر خاص طور پر لیول رکا ہوا تھا. لیول ایک طرح کا سٹک ہو جانا, یہ بھی ایک طرح کی لعنت اور شیطان کا اٹیک ہوتا ہے. یاد رکھو کہ ہر ایک لیول کو بڑھنے کے لیے آپ کو دان اور وردانوں کی, پاور کی اور خدا کی سامت کی ضرورت پڑتی. کس طرح ایک بندے کو خدا نے رویا دیکھنے کی, لیکن وہ مسیح میں بھر نہیں رہا, وہ زناکاری کے اندر گر گیا, گناہ میں گر گیا, اور گندے کاموں میں گر گیا. وہ رویا تو جاری رہے گی, لیکن اس کا اثر کیا ہو جائے گا, کم ہو جائے گا. کہ خدا کسی کو برکت دے کے وہ برکت واپس نہیں لیتا, وہ برکت کا اثر کیا کر دیتا ہے, کم کر دیتا ہے. وہ کبھی دیکھ رہا ہے, میں نے بھائی آپ کے لیے رویا دیکھی, لیکن دیکھی اس کے لیے, وہ بولے گا اس کے لیے رویا دیکھی اس کے لیے ہوگی. یہ غلط ہوگی, یہ کنفیوژن ہوتی ہے جب ہم پریئر میں نہیں ہوتے اور گناہ کے اندر ہوتے. ہاللویا. لکھا ہوا ہے جس روح کو اس نے یسوع مسیح کو مردوں میں جلایا, وہ روح آپ کے بدنوں کو بھی کیا کر سکتا ہے, زندہ کر سکتا ہے. پہلا کرنتھیوں 12 باب کی 3 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے. پہلا کرنتھیوں 12 کی 3, یہ ورسز پڑھیے گا اور اس کے مطابق گھٹنوں پر جا کے گھر میں دعا کیجیے گا. بولے خدا مجھے یہ نعمت چاہیے ہی چاہیے, چاہے روزے رکھنے پڑے, دعا میں ٹھہرنا پڑے, ان گناہوں سے علیحدہ ہونا پڑے, ان دوستوں سے علیحدہ ہونا پڑے, بولو مجھے چاہیے ہی چاہیے, مجھے دے خداوند رول 10. ہاللویا. آگے میں بتاؤں گا رول 10 کی کتنی ٹائپس ہوتی ہیں آپ کی لائف کے. پہلا کرنتھیوں 12 کی 3 میں لکھا ہے, کوئی پڑھے. بس میں تمہیں جتاتا ہوں کہ جو کوئی خدا کے روح کی ہدایت سے بولتا ہے وہ نہیں کہتا کہ یسوع ملعون ہے, اور نہ کوئی روح القدس کے بغیر کہہ سکتا ہے کہ یسوع خداوند ہے. اوکے, یہ پہلا لیول بتا رہا ہوں کہ آپ یسوع مسیح کو مانتے ہو یا نہیں مانتے, مانتے یا نہیں مانتے. تو اس کا مطلب آپ کے اندر کیا رہتا ہے,
रूल 10 लेता वो कह रहा है, बाइबल में पौलुस कह रहा है कि जो कोई यीशु मसीह को कहता है कि वो खुदा का बेटा है, उसके अंदर क्या रहता है? खुदा का रूह रहता है। और कोई पाक रूह के बगैर ये नहीं कह सकता कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। आप अगर बोल रहे हो तो आपके अंदर रूह रहता है, इसका मतलब आपके अंदर 30 गुना फल है। आप इस 30 गुना को 60 गुना कैसे लाना है, ये आपकी जिम्मेदारी है, खुदा की नहीं। आप ऊपर देखते रहेंगे खुदा रूह से भर, खुदा नीचे देखकर रहेगा ये खुद बोले तो मैं इसे रूह से भरूंगा। ऐसा होता है, मैंने जिंदगी में देखा है। लोग रोते हैं, गिड़गिड़ाते हैं। मेरी टीम में एक मेंबर था, वो रोज उसने रोना, मुझे रूल 10 मिल जाए, रूल 10 मिल जाए। मुझे होली स्पिरिट ने एक वर्ड दिया, मैंने कहा इस वर्ड को बोल, रोजाना बोलना, रोजाना बोलना। एक दिन उस पर इतनी जोर से पाक रूह उतरा, इतनी जोर से पाक रूह उतरा, वो उछल उछल के गैर ज़बान बोलने लग गया। आज उसके पास लाइन लगी हुई गैर ज़बान की। क्यों? क्योंकि आप अगर रूल 10 के कनेक्शन के अंदर हो तो रूल 10 आपको मिलना चाहिए, लेकिन रो रो के कभी नहीं मिलता। ईमान के साथ फॉलो करके, खुदा के कलाम के मुताबिक चल के इस तरह मिलता है। गुनाह छोड़ा नहीं और रूल 10 मांग रहा है, बपतिस्मा लिया नहीं, रूल 10 मांग रहा है। खुदा कहेगा तूने तो अपना मुझे दिल ही नहीं दिया, अपना प्लेटफॉर्म ही मेरे लिए तैयार नहीं किया, तो मैं तेरे दिल के ऊपर कैसे अपना जहाज लैंड करवा दूं? कैसे? बाइबल में पुरानी आत्मा में लिखा हुआ है कि जो कोई वो जो खाते थे बादशाह कर पहले जमाने में, क्या कहते हैं वो 5 जुमेरात को जो खाई जाती है, फसा की रोटी, फसा लिखा हुआ है कि जो कोई बाइबल पुराने आत्मा में लिखा, जो कोई फसा ना खाए उसको काट दे, संसार कर दे। और आप में से कितने लोग आज बादशाह तक भी नहीं लेते? क्या ये कटे हुए नहीं खुदा से? क्या ये खुदा की रूह की हदायत से चल रहे हैं? नो। यीशु मसीह यहोवा खुदा ने बनी इस्राएल का किससे बपतिस्मा करवाया? उस यरदन के पानी में से, ताकि इनके साथ मैं बात कर सकूं, इनको मैं दिखा सकूं अपना जलाल। आज तक अगर आप मसीह में प्रॉपर्ली नहीं चल रहे, बैप्टिज्म नहीं लिया हुआ, खुदा को कबूल करने से डरते हो, घबराते हो, तो आपका खुदा के कामों के लिए अभिषेक और मसा नहीं हुए। जबकि जब आप पहली दफा मसीह में आते हो, बपतिस्मा लेते हो, आपको पहला मसा मिल जाता है। उस मसा को आपने बढ़ाना खुद होता है, खुद ताकत के साथ, सामर्थ के साथ काम करना होता है। खुदा आपको हर जगह ऊंचा करेगा। अब जिसके पास पाक रूह नहीं है, अब उसने कहीं फॉरेन कंट्री के अंदर जाना है, उस बंदे को चुनेगा जो फ्रोडिया हो। जो कौन होगा? फ्रोडिया, जो पैसे खाने वाला होगा। लेकिन जिसके अंदर पाक रूह होगा वो उसी बंदे को चुनेगा, उसी के बंदे के पास होली स्पिरिट के कदमों को ले जाएगा, जो वाकई खुदा की सामर्थ के साथ चलने वाला इंसान होगा। याद रखो, पाक रूह आपकी हर एंगल में मदद करता है। पौलुस एक जगह फंस गया, उसे बोला गया कि इस बात का इनकार कर, इस बात का इकरार कर। पौलुस कहता कि मैं इनकार करूंगा फिर भी फंस जाऊंगा, इकरार करूंगा फिर भी फंस जाऊंगा। पौलुस ने उन फकीर फरीसियों को बोला, सदूकियों को, कि तुम्हारे इस मामले के अंदर मेरा मुकदमा लड़ा जा रहा है। पौलुस वहां से बच गया, क्योंकि उसके अंदर क्या था? पाक रूह। यीशु मसीह को बोला, ये सिक्का देख लो, किसको देना चाहिए? कैसर को देना चाहिए या नहीं देना चाहिए? यीशु ने कहा जो कैसर का कैसर को दो, जो खुदा का वो खुदा को दो। क्यों बोला गया? क्योंकि उसके अंदर खुदा का रूह रहता था। आप मुश्किलों से बचते हो जब आपके अंदर पाक रूह होता है। आपको खुदा दुआओं का जवाब देता है जब आप पाक रूह से भरते हो। आपको वो भेद, वो लाइन समझ आती जो कलाम में लिखी गई है कि ये कैसे होना चाहिए, कैसे नहीं। क्योंकि एक बंदा नर्सरी लेवल पे, स्पिरिचुअल लेवल पे होगा, उसे बाइबल वैसे समझ आएगी। एक बंदे ना रूह में बहुत बुजुर्ग है, उसे बाइबल वैसे समझ आए। क्योंकि बाइबल सिर्फ और सिर्फ लोग सब्जेक्ट के रूप में भी पढ़ते हैं, लेकिन रूह से पढ़ोगे, रूह से ममूर होके, खुदा आपको वहां पे ले जाएगा कि आप यीशु के साथ घूम रहे हो, यीशु के साथ चल रहे हो, यीशु के साथ हीलिंग देख रहे हो, यीशु के साथ कलाम सुन रहे हो। आमीन। रूह के साथ कितना फायदेमंद है आपके लिए। रूह 10 आपके घर का मैनेजमेंट बताएगा, सिस्टम बताएगा, यहाँ पे जगह लेना, यहाँ ना लेना। खुदा ऐसी हिकमत, ऐसी दनाई, ऐसी पावर देगा बच्चों को। जब मैं अपना मास्टर लेवल मैंने जाना था, यूनिवर्सिटी में जाना था, तो मुझे बहुत दिक्कतें फेस आई। मैं क्योंकि मैट्रिक 1 से लेके मैट्रिक तक मेरे बहुत अच्छे स्कोर्स आए, इंटर में भी अच्छा मेरा रिजल्ट आया साइंस के अंदर। लेकिन यूनिवर्सिटी लेवल मुझे इतना फेस करना पड़ा क्योंकि उस वक्त मेरे पास पाक रूह नहीं था। मेरे अंदर पाक रूह होता तो मैं इतना दिक्कतों के अंदर ना रहता, इतनी मुश्किलों के अंदर ना रहता। एक लानत थी हमारे खानदान के ऊपर कि तुम्हें कोई भी पढ़ नहीं पाएगा। ये कर्ज रिलीज की गई थी, तुम्हें कोई भी आगे नहीं जा पाएगा।
لیکن جب میں پاک روح سے بھرا, میں ایک جگہ ایڈمیشن دے کر ٹیسٹ دے کر وہاں پہ مجھے فیلئر کا سامنا کرنا پڑا. دوسری جگہ ایڈمیشن دیا فیل, تیسری جگہ ایڈمیشن دیا اور ٹیسٹ دیا, انٹری ٹیسٹ فیل ہو گیا. لیکن جب میں پاک روح کے ساتھ کمرے میں بیٹھا, میں پریئر کی, میں نے کہا خداوند تو مجھے اونچا کرے نہ کرے تو میرا خدا ہے, مجھے بلیس کرے نہ کرے تو میرا خدا ہے, میں تیرے چرنوں کے علاوہ کہیں نہیں جانے والا. میں نے یہ جملہ بولا, مجھے اگلے دن 2 لوگوں کی کال آئی کہ یہاں پر ایڈمیشن کے لیے آئیں, یہاں پر ایڈمیشن کے لیے آئیں, اور سب سے سستا یونیورسٹی میں نے چنی کہ اچھی جگہ ایڈمیشن ہو اور میرا ڈگری بھی اچھی بنی رہے. آمین. یہ کون حکمت دیتا ہے آپ کو؟ کون دیتا ہے؟ زبردست دیتا ہے. کہاں پر چرچ آپ نے شروع کرنا ہے, کہاں پر منسٹری آپ نے شروع کرنی, کس شخص کو کیا بتانا ہے, کس شخص کو کیا نہیں بتانا, یہ پاک روح آپ کو بتاتا ہے. لیکن اگر پاک روح نہیں تو آپ وہاں بولو گے جہاں نہیں بولنا چاہیے, یا وہاں خاموش رہو گے جہاں بولنا چاہیے. کہ جہاں پر پاک روح ہے وہاں پر دلیری ہے. جہاں پر نون بلیورز کے اندر آپ نے اقرار کرنا ہے کہ یسوع مسیح کو ہم مانتے ہیں, وہاں پر آپ بیٹھ کے چپ خاموشی سے کھا رہے ہیں, وہاں کھا رہے ہیں. جہاں پر ڈانس نہیں کرنا وہاں ڈانس کر رہے ہیں. میں نے ایسے لوگوں کو اپنی لائف میں دیکھا ہے جنہوں نے ڈانس کیا, خدا نے ان کا رحم بند کر دیا, ان پہ قرض ریلیز کر دی. اور ان کو جب میں نے پوتر آتما کی رہنمائی سے گائیڈنس سے بتایا آپ نے یہ کیا ہے, کہتے ہیں ہاں ہمیں تو یاد کیا تھا, یہ کپڑے پہنے تھے, یہ ایسا کیا. پھر خدا کی آتما نے چھڑایا. آپ یاد کرو خدا کیا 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 آپ قرض لیتے ہو. دن میں آپ پر کوئی اتنے لوگ لعنت کرتے ہیں, کوئی آپ کو دیکھ کر ہی آنکھیں بھر کر ہی قرض کر دیتا ہے. اور کبھی ہم پرے نہیں کرتے خدا آج جتنے لوگوں نے پھر قرض کی تیرے بیٹے یسوع کے نام وہ قرض ٹوٹ جائے, ہم وہ ریلیز ہی نہیں کرتے, فائر ریلیز ہی نہیں کرتے. ہم دن بھر اگلے دن پھر سالوں بعد جب ہمارا کوئی کیس اڑکتا ہے پھر خدا کی خادم میں کوئی بتاتا ہے, کوئی پاک روح میں بات بتاتا ہے, پھر ہمیں یاد ہے. دن بھر جب رات کو سو صبح اٹھو بولو خدا آج کے دن میں جتنی لعنتیں وہ ٹوٹ جائیں تیری آنکھ سے, تیری پاک روح کی قدرت سے, آپ دن بھر آزاد ہوتے ہوئے نظر آؤ گے. کوئی قرض آپ کو پورا نہیں کرنی پائے گی. کل مجھے ایک سسٹر کال کر کے بتا رہی تھی کہ آپ نے جس طرح بتایا پریئر ہم کر رہے ہیں, میں نے دیکھا کہ ایک بوڑھی عورت ہے خواب میں وہ بتا رہی تھی, وہ میرے گھر میں داخل نہیں ہو, 2 قدم رکھتی پھر پیچھے گر جاتی, کہتی تیرے گھر میں باڑ لگی ہوئی, کیونکہ جس طرح پاک روح آپ کو بتائے گا آپ پریئر کرو گے آپ کے گھروں میں باڑ لگنے والی چرچ. آمین, ہاللیلویا. سمجھ جا رہی ہے بتانا چاہ رہا ہوں, پاک روح کی امپورٹنس بتا رہا ہوں کہ دنیا میں وہی چرچ وہی کلیسیاں بلیس ہوئی ہیں جنہوں نے پاک روح کو اپنا خدا مان لیا, جنہوں نے پاک روح کو اپنا ہیڈ باس مان لیا, جنہوں نے پاک روح کی رہنمائی کے ساتھ چلے, وہ کبھی شرمندہ اور زیرو اور غریب نہیں رہے. میں نے دیکھا اپنی لائف کے اندر, آپ دنیا اٹھا کے دیکھ لو, دنیا میں کہہ رہا ہوں, کوئی پاکستان نہیں کہہ رہا, دنیا کہہ رہا ہوں, جن چرچز کے اندر پاک روح کا کام بہت ہوتا ہے, پاک روح کو دعوت دی جاتی, پاک روح کی بات کی جاتی, وہ چرچز آپ دیکھو گے ہزاروں لاکھوں گنتی میں ہوتے ہیں. اور آج میرا خدا آج آپ کے چرچ میں بات کر رہا ہے, میرا بلیو ہے آپ بھی ہزاروں لاکھوں گنتی میں ہونے والے ہیں. آمین, ہاللیلویا. اب یہ آپ چرچ لگاؤ, آپ کلیسیا اگر پاک روح سے بھری ہوتی تو یہ چرچ بنا, میں کہتا ہوں اس سے بھی بڑی بلڈنگ بن جاتی. ہاللیلویا, اس سے بڑی بلڈنگ بڑی, یہ بھی ہمارے مسیحوں کا گھر ہے, کوئی ہماری یہ شرمندگی کی بات نہیں ہے, لیکن خدا کا گھر رکنا یہ ہماری انسلٹ کی بات ہے. تو ہمیں کس سے بھرنا ہے؟ سب سے پہلے پاک روح. جب آپ بھر جاؤ گے, روز روح کی آگ سے بھرو گے, شرم کو شرمندگی کو ایک ساتھ پہ کر کے اپنے بھائی بہن کو کٹر پہ, کیونکہ جب میں پرے کرتا تھا یہ بیٹے بیٹیاں بور بھی ہوتے تھے, مجھے کہتے تھے یہ پاگل ہو گئے کہ کس طرح دعا کرنا ہے, کس طرح مارکیٹ کرنا ہے, تو میرا دل کیا تھا, کھلا ہوا تھا. اور آج میں آپ کے سامنے گواہی دے رہا ہوں کہ جب آپ پاک روح کے ساتھ دل کھول کے بات کرتے ہو, شرم کو ایک طرف رکھ کے بات کرتے ہو, تو میرا خدا آپ کے وشے کے اندر کچھ نہ کچھ سوچتا ہے. اسے بڑا کرنا ہی کرنا ہے, اسے نارمل نہیں رہنے دینا, اسے عام بندہ نہیں رہنے دینا. آمین. لیکن ہمیں دعا کرتے شرم آتی ہے, کہیں وکاس نہ دیکھ لو, کہیں اے پیر نہ دیکھ لو, شرم کو ایک طرف کر کے. آمین. یہ مطلب کہ آج وکاس کے پیچھے پڑا ہے. ہاللیلویا. یوحنا 3:6 میں لکھا ہوا ہے, کیونکہ یہ کلام مجھے خدا نے آپ کے لیے, میں کوئی اچانک سے تیار کر کے نہیں لایا, کیونکہ مجھے جو بھی کلام ریڈی کرنا ہوتا ہے میں پہلے پریئر کے اندر 2 دن 5-6 گھنٹے میری پریئر ہوتی, کوئی عام پریئر نہیں ہوتی. کوئی عام بندہ کہے میرے پہلے میری فیملی نہیں کہتی پاگل ہو کے اندر ہی بڑھیا رہتا ہے, نکلتا ہی نہیں باہر. تو ایسے مجھے کہتے تھے, لیکن میں پریئر کی, ان کو پتا چلا ان کی بھی پرابلمس تھوڑی گئیں, ان کے اندر سے شیطان نکلا, ان کو یاد آیا نہیں تو وہاں کچھ کرتا ہی ہے. ہاللیلویا. عام میری پریئر ہوتی ہے 4 سے 5 گھنٹے ایک پریئر, کیونکہ مجھے 1 ہفتے بعد ہی ٹائم ملتا ہے یونیورسٹی کے ٹائمس کو مینیج کرنے کے بعد.
اور اس طرح پاک روح گائیڈ کرتا. آپ کہتے ہو نہیں نہیں ہنی پرویز پروفیسر کرتا میں بھی کراؤں گا, وہ رزلٹ پیچھے دیکھو ہم کتنا ٹائم دیتے بھی خدا کو, اتنے روزے بھی ہم رکھتے ہیں, اتنی پاکیزگی کے اندر رکھتے ہیں, اتنی ہمارے مہینے کی دیا ہدیہ طے کہ اس منسٹری کو صرف میری دیا کی اس چرچ میں نہیں آتی, دوسرے اور چرچز میں, اورفن ہوم میں بھی جاتی, دوسرے چینلس میں بھی جاتی, دوسرے منسٹریز میں بھی جاتی, دوسرے چرچز میں کراچی کے چرچز میں ڈفرنٹ چرچز میں جاتی. کیوں؟ کیونکہ میں امیر ہونا چاہتا ہوں, دعاؤں سے امیر نہیں ہونا چاہتا, یہ بات بھول جاؤ. بائبل میں ایک بھی نکال کے دعا لکھی ہو کہ امیر ہونے کے لیے. بائبل میں لکھا تھا دیا کرو تاکہ تمہیں دیا جائے, اور خدا دینے والوں کو عزیز رکھتا ہے. اور بائبل لکھا ہے تو جب دے گا تو میں اس سے ڈبل تجھے دوں گا. جب آپ مہینے کے اتنے چرچز میں بھو گے تو میرا خدا ہر چرچ سے آپ کو برکت دے گا یا نہیں دے گا؟ اور ہونا چرچ وہ ریئل چاہیے, کوئی فیک یا جھوٹا چرچ نہ ہو کہ جہاں پر آپ بولو برکت نہیں آئی. کیونکہ میں اس چرچ کو دیکھ کر یہاں پہ خدا کی روح کا کام ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. کیونکہ ایک چرچ میں جانتا ہوں, آپ بھی جانتے ہوں گے, وہ ایک چرچ ہے منگو پیر کے اندر, کیونکہ اتنا مشہور نہیں چرچ, لیکن وہاں پر جب میں چھوٹا تھا تو میں پریئر کے لیے جاتا تھا. انہوں نے مجھے بہت گائیڈ کیا کہ کیونکہ مجھ پر اٹیکس بہت زیادہ تھے شیطان کی. میں نے کہا شیطان مجھ سے اس طرح اٹیک کرتا کہ مجھے آپ کہتے ہو نا ایسے مجھے بدویں نظر آتی تھی چلتی ہوئی ادھر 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 سب جگہ ہی. یہ خدا کا شکر ہے, خدا مجھے مسیح میں لے آیا, میں بچ گیا. مجھے نظر آتی تھی اس طرح جادو کے اٹیک, شیطان کے اٹیک, بہت طرح کے اٹیکس تھے میرے پر. میں نے وہاں جانا کرنا, پری میں جانا کرنا, تو مجھے تھوڑے اٹیکس کم ہوتے تھے. تو وہ میں وہ چرچ کا کوئی چندہ نہیں لیتا, وقت بھی نہیں لیتا تھا, اب بھی نہیں لیتا. لیکن میں نے وقت سے ڈیسائڈ کیا تھا جب مجھے خدا بلیس کرے گا ہر منتھلی میں ادھر ٹائٹ اپنی آفرنگ دیا کروں گا. کیا آپ ایسا دل رکھتے ہو کہ خدا مجھے ادھر بلیس کرے گا تو میں یہاں سے ہمیشہ دیا کروں گا, چاہے وہ چرچ آپ کو مطلب جانتا تک نہ ہو پھر بھی بولا. کیونکہ میں اس پلیٹ فارم پہ بولتا ہوں جہاں میں کبھی دیکھا نہیں, میں کبھی گیا بھی نہیں. اورفن ہوم فیصلہ آباد کے اندر ایک ہے, میں ادھر کبھی گیا بھی نہیں, میں نے وہ دیکھا بھی نہیں کیسا ہوتا ہے کیسا نہیں. مجھے کسی نے بولا یہاں پر اورفن ہوم میں فورن فنڈنگ بند ہو چکی ہے, فورنر نے پیسہ دینا بند کر دیا, بچے بھوکے ہیں یہ ہیں. میں نے کہا میں سپورٹ کروں گا, اور آج میرے گروپ کے کتنے لوگ وہاں پہ سپورٹ کرتے ہیں. آمین. کیونکہ امیر ہونے کے لیے صرف اور صرف بائبل کیا ہے, دیا کر, اور ساتھ میں پریئر ہونی چاہیے. تو خدا آپ کے سورس و وسیلے آپ کے لیے مہیا کرتا ہی جاتا ہے. جملہ کیا بولا تھا میں نے, 3 کی 6. سمجھ چل رہی ہے؟ ہاللیلویا. جتنے آن لائن دیکھ رہے ہیں آپ بھی بلیس ہیں یسوع کے نام سے. یوحنا 3 کی 6 میں لکھا ہوا ہے جو جسم سے پیدا ہوا وہ جسم ہے, جو روح سے پیدا ہوا وہ روح ہے. تعجب نہ کر کے میں تجھ سے کہا تجھے نئے سرے سے پیدا ہونا ضرور ہے. یہاں پہ لکھا جسم سے پیدا ہوا وہ کیا ہے, جسم ہے. جو روح سے پیدا ہوا وہ کیا ہے, روح ہے. آگے لکھا ہوا جدھر چاہتی چلتی, تو اس کی آواز سنتا مگر نہیں جاتا, وہ کہاں سے آتی اور کہاں کو جاتی ہے. آگے لکھا روح کے ساتھ چلنے والا ایسا ہی ہے. اب اس آیت کا بھید کیا ہوگا؟ اس آیت کا مطلب یہ ہوگا کہ جب تو روح سے بھرا ہوگا نا, تیرا ایمان بھی بڑھے گا, تیرے اندر طاقت بھی بڑھے گی. تو ٹینشن نہیں لے گا کہ یہاں میں نہیں جاؤں, کچھ نظر نہ بھی آ رہا, تو ایمان کے ساتھ چلے گا اور سارے رستوں کو عبور کرے گا. آمین. ہاللیلویا. آپ نے آج جسم کے کاموں کو ایک طرف کر کے روح کے ساتھ چلنا ہے. یہ نہیں کہتا کہ آج پریئر شروع کرو گے مل جائے گا. 6 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, سال لگ سکتا ہے, 10 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, 4 ٹائم بھی لگ سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے. لیکن آپ کتنے وفادار ہو یہ خدا چیک کرے گا اور آپ کو دے گا رولس. کیونکہ وہ کہتا ہے کہ میں نے پھولوں کو ایسی پوشاک پہنائی ہے جو سلمان کو بھی نہیں پہنائی تھی. تو آپ کو تو اس نے اپنے لہو سے خریدا ہے, وہ آپ کو کیوں نہ رولس دے گا؟ دے گا یا نہیں دے گا؟ وہ میرے اندر خدا کا روح ہے, اور خدا کا روح مجھ سے بات کرے گا آج کے بعد. آمین. ایک ورشپر کو بھی خدا کا روح سے بھرنا ضروری, کیونکہ ورشپر ایسے ہیں کچھ پاکستان میں بھی جو صرف گا کر چلے جاتے ہیں, لیکن جب آپ روح سے بھرے ہوگے آپ کی پریئر کے اندر, آپ کی ورشپ کے اندر اگلے انسان کے اوپر روح اترے گا, اگلے انسان کے اوپر پاک روح اترے گا, اگلا انسان کا دل جوش کے ساتھ خوشی کے ساتھ جھومے گا, اور بدروہیں جائیں گی, بیماریوں سے چھوڑ کے جائیں گی, لامتے چھوڑ کے جائیں گی, اس کی زندگی سے ٹوٹیں گی, آپ کے اوپر خدا کا کلام اترے گا. ایسا ورشپر پاک روح سے بھرا ہوا میں کہتا ہوں آپ بننے والے ہو, چاہے یسوع مسیح کے زندہ نام سے. آمین. ہاللیلویا. آپ بنو گے.
मैं देख रहा हूँ अपने स्पिरिट के अंदर आपके टाइम को होली स्पिरिट चेंज करने वाला। बैड टाइम आपकी जिंदगी से जा रहा है और गुड टाइम आपकी लाइफ कैसा बन जाए। आमीन हालेलुया। अपने हाथों को उठाओ आसमान की तरफ और बोलो आज अगले 10 मिनट हम दुआ करेंगे। बोलो खुदा मुझे रूह से भर, मेरे बच्चों को रूह से भर, मेरे बिजनेस को रूह से भर। हालेलुया। nakuna manasakya tulikiapa la bira busoko nakuna manasambia la makulia la masambia la manakana masala manashanta nama tulikiapa la bira busoko nakuna masambia la manashanta nama मेरे बेटे के नाखून मासा कला बादशाह करवा पवित्र आत्मा जरूर से मांगते का इस कलाम से आमीन आमीन। अपने हाथों को उठाकर आपने जब मैं बोलूं दुआ करनी, ठीक है, क्योंकि रूदस आपके जरा मौजूद है। सिर्फ उसी को छुएगा जो कि फेथ और ईमान में और कुव्वत में और सियासत से अलग होकर काम करे, ईमान के साथ। आमीन। ईमान के साथ, शर्म नहीं, घबराना नहीं है। और आज पाक रूह आपको मिलेगा, होली स्पिरिट की सामत मिलेगी। तो ये होली स्पिरिट मुझे अक्सर खुदा के बोल जो मिलते हैं गैर जुबान के ख्वाबों में मिलते हैं, आपको भी होली स्पिरिट ख्वाबों में देगा। अभी नहीं, शाम को प्रेयर करना, शाम को नहीं तो रात को प्रेयर करना। आज तहैया करना, 1 घंटा मैं प्रेयर करनी और डेली तहैया कर लेना। मैं प्रे में बैठना ही बैठना है। बच्चों को बोलना सेट पर हो जाओ, मुझे 1 घंटा प्रे करनी। जितना आप प्रेयर करोगे उतना ही आपको कलाम पढ़ना है। अगर आधा घंटा प्रेयर किए, आधा घंटा कलाम भी पढ़ना है, क्योंकि आपकी जिंदगी के अंदर जादू टोने के अटैक्स भी हो सकते हैं। जब तक आप प्रेयर के अंदर जाओगे वो जादू टूटेगा नहीं। आप कलाम को पढ़ोगे वो टूटना शुरू हो जाएगा, क्योंकि जादू टूटने के पीछे इल्म होता है। इल्म अपना असर किससे करता है? आपकी प्रेयर से नहीं करता, वो प्रेयर करके नहीं भेजते। वो जो किताब होती है शैतानी, उससे भेजते हैं। आपको कलाम पढ़ना है, क्योंकि हमारी एक स्पिरिचुअल सिस्टर थी, वो आसमान तक जा चुकी। वो कहती थी कि मैं जब कलाम पढ़ती थी तो शैतान मुझे मना करता था कलाम ना पढ़, क्योंकि जब वो कलाम पढ़ती थी उतनी आग से बनती थी। उसने कहा कि जितना आप कलाम पढ़ोगे उतनी पाक की आग से आप बनते जाओगे, बनते जाओगे। उसके चर्च ऐसा था कि छत गलना, शैतान उसके सामने आ गया। रियल मैं आपको बात बता रहा हूँ, शैतान के सामने आ गया, कहता है तेरी छत चर्च नहीं पहन दूंगा। वो कह रही कैसे तू पहन देगा? उन्हें एक पांव पे खड़े होकर अगले 2 घंटे 3 घंटे प्रेयर की, कलाम पढ़ा। और आज उसका चर्च तालिबान ने भी धमकी दी थी, दूसरे लोगों ने धमकी दी थी, तेरी बेटियों को उठा लेंगे, तेरे बेटों को उठा लेंगे, तबाह कर देंगे, बर्बाद कर देंगे। आज तक वो चर्च पाएंगे कि वो किससे बना था? बोलो दुआ से और कलाम से। दुआ से और मैं आपकी जिंदगी में अटैक दे रहा हूँ, शैतान अटैक करेगा, लेकिन अगर आप दुआ और कलाम से बने हुए हो, वो अटैक आपकी जिंदगी से खत्म है यीशु मसीह के नाम से। आमीन। बहुत छोटा है आपका चर्च, क्योंकि मेरा खुदा जिसको मैं इबादत करता हूँ मैं जानता हूँ, उसे दिखाने के लिए अंधों को आंखों की जरूरत नहीं है। उसे सुनाने के लिए कान ना भी हो फिर भी बंदा सुनेगा, और अगर पैसे ना भी हो फिर भी अमीर कर देगा उस बंदे को, क्योंकि मैं जिस खुदा की इबादत करता हूँ वो इतने ताकत से भरा हुआ खुदा है। हालेलुया। इतनी बातें काफी आपके ईमान को बढ़ाने के लिए। अपने हाथों को उठा लो आसमान की तरफ, घुटनों पर आ जाओ और बोलो खुदा मुझे रूह से भर, क्योंकि मैं अपना मन, अपना तन सब कुछ खाली करता हूँ, ताकि आज जब मुझे रूह से भरेगा मैं तेरी कलीसिया को, तेरे लोगों को, गुनहगारों को बचा सकूंगा। बोलो खुदा बाप, मेरे पीछे दुआ करो, बोलो खुदा बाप। एक आवाज एक दिलों के बोलो खुदा बाप। मैं दिल की दर्द को जाते हुए देख रहा हूँ अपनी स्पिरिट के अंदर। अक्सर एक ब्रदर को होता है हार्ट में पेन, लेकिन होली स्पिरिट से फ्री कर रहा है, आजाद कर रहा है। राइट नाउ मैं सिस्टर्स को देख रहा हूँ, उनकी रिप्रोडक्टिव प्रॉब्लम से आजाद होते हुए राइट नाउ, आपको पाक होते हुए देख रहा हूँ राइट नाउ। चर्च अपने हाथों को बोलो खुदा बाप, आज मैं तेरे कलाम को अपनी जिंदगी के अंदर कबूल करता हूँ। सियासत से, शैतानियत से, बीमारियों से, तकलीफ से अपने आप को अलहदा करता हूँ। मुझे रूह से भर खुदावन, मैं शर्मिंदा नहीं रहना चाहता। मैं लोगों की बातें सुन के तंग आ चुका हूँ। मुझे उनके सामने गवाही देने का फजल दे खुदावन। मुझे ऊंचा कर खुदावन, मुझे बसा कर खुदावन। मेरे गिर से गुर्बत जाती रहे, इसका एक ही हल है, रूह से भरना। मुझे रूह से भर, रूह से भर,
बोलो हर एक गुनाह हर एक गुनाह जो रूह से भरने से रोकता है जो रूह से भरने से वो रोकता है जिंदगी से टूट जाए। मेरी जिंदगी से टूट जाए। बाप दादा की लानते बाप दादा की मेरी लानतें जिंदगी से जाती रहे। मेरी जिंदगी से जाती रहे। हर एक कर्ज मेरे कर्ज टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए, टूट जाए। अगले 5 मिनट आप रिलीज करेंगे फाया। मैं बोलूंगा होली गोस्ट, आप बोलेंगे फाया। होली गोस्ट, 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 होली गोस्ट। मैं देख रहा हूँ आपके पीछे शैतान का हाथ वो जा रहा है आपको छोड़ के दबा फायर। वो डर रहा है, कांप रहा है आपके घरों से शैतान को निकलते हुए देख रहा हूँ। रिलीज करो फाया। होली गोस्ट, होली गोस्ट, होली गोस्ट, होली गोस्ट, होली गोस्ट, होली गोस्ट। फायर बोलना रूदस की अलामत है, रूह की आग की अलामत है। कोई इसमें शक नहीं है, कोई और वर्ड नहीं मैं बोल रहा हूँ आपसे, कलाम का वर्ड बोल रहा हूँ। बोलो होली गोस्ट, होली गोस्ट। मैं देख रहा हूँ एक सिस्टर के खामों में मुर्दे आते हैं, लेकिन होली स्पिरिट राइट नाउ से फ्री कर रहा है। कब्रें दिखती है, फिरानों में जाते उसकी रूह, लेकिन होली स्पिरिट छुड़ा रहा है, वहां से लेकर आ रहा है। हर अटैक टूट जाए। होली गोस्ट, होली गोस्ट, होली गोस्ट, होली गोस्ट। फायर के साथ टूटे रहा बाबा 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 बाबा। शैतान के अटैक टूट जाए। बोलो आमीन। हर बंधन टूट जाए, हर शैतान टूट जाए, हर लानत टूट जाए, हर संघर्ष टूट जाए, आगे ना बढ़ने की रुकावटें टूट जाए, दिले की आत्मा जाए। Come out, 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 out in Jesus name। बोलो जादू का आत्मा जो मैं बीमारी के अंदर लेकर आता है, कमजोरी के अंदर लेके आता है, कमजोरी के गुनाह अंदर लेके आता है, गुनाह के अंदर मेरी जिंदगी से जाता रहे, जिंदगी से मेरे जाता खानदान से रहे, टूट जाए, जान मेरी लाज से टूट टूट जाए, जाए, मेरी लाज से गुर्बत टूट जाए, तंदुरुस्ती जाए। बोलो जादू का आत्मा, कर्ज का आत्मा टूट जाए। अगले 1 मिनट के मांगो, बोलो बोलो ऊंची आवाज से बोलो जादू का आत्मा टूट जाए, जादू का आत्मा टूट जाए। होली गोस्ट फायर, होली गोस्ट फायर, होली गोस्ट फायर। रिलीज करो, आपकी आवाज थम नहीं होनी चाहिए। जितना शैतान ने आपको तंग किया उतना उससे तंग करो, फायर रिलीज करके। होली गोस्ट, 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 होली गोस्ट। मैं बोलता हूँ हर बीमारी आपको छोड़ के चली जाए। आमीन। ऊंचा ये बरकत आपकी, आमीन, हर कर्ज टूट जाए। आमीन। किसी ने आपको बोला कि तू प्रेग्नेंट नहीं होगा, मैं तुझे ब्लेस करता और बोलता तू प्रेगनेंसी के साथ ब्लेस होगी, तेरे आमीन, बेटे और बेटियां होंगे। आमीन, बोलो आमीन, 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 आमीन। मैं इस चर्च को भरने के लिए मसा करता हूँ यीशु मसीह के जिंदा नाम से। मैं आपको भरने के लिए मसा करता हूँ, आमीन। अपने खानदानों को ऊंचा जाने के लिए मसा करता हूँ, आमीन, मैं आपकी दुआओं को मसा करता हूँ। आमीन। जब आप खुदा से दूर जाएंगे, आज के बाद खुदा का मसा आप पर आएगा इन जीसस नेम। दुआ का रूह आप पर आए, प्रश्न का रूह आप पर आए, कलाम का रूह आप पर आए, कुव्वत आप पर आए, अग्नि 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 आप पर आए। मैं रसूल और गिल्टियों को बोलता हूँ आपको छोड़ो, चली जाए इस मसीह के जिंदा नाम से, वो गायब हो जाए इस मसीह के जिंदा नाम से। हर बीमारी के पीछे जो शैतान का हाथ है, उसकी नापाक कुव्वतों का हाथ है, वो चला जाए आपके लाइफ से इस मसीह के जिंदा नाम से, वो चला जाए आपकी लाइफ से इस मसीह के नाम से, वो चला जाए आपकी लाइफ से यीशु के नाम से। गंदगी का आत्मा आपकी जिंदगी से जाए, जनाकरी का आत्मा आपकी जिंदगी से जाए, बदी का आत्मा आपकी जिंदगी से जाए, लानत का आत्मा आपकी जिंदगी से जाए इन जीसस नेम। मैं आपके फ्यूचर और कैरियर को ब्लेस होने का हुक्म देता हूँ यीशु मसीह के जिंदा कादिर नाम से। खुदा का रूह आपको भराए और बरकत दे, खुदा का चेहरा आप पर चमके, खुदा का रूह आप पर मेहरबान रहे यीशु मसीह के जिंदा और कादिर नाम से। अगले 1 मिनट के लिए फिर प्रार्थना करेंगे, दुआ करेंगे। गैर जुबान में प्रार्थना करना बस जगह खुदा का रूह ने छुएगा। रबल दे के रे बेसे के नाकुना मासा की आरा बना कुले के अब्बल अबीरो बोलतो को नाकुना मासा दिया बना लाब्रमा कुंडिया लाब्रमा साम दिया लाब्रमा नतना मजला मना शाम तरवा कुले के अब्बल अबीरो बोलतो को लाबा दे बेसे के रे। खुदा का कलाम कहता है, खुदा का रूह आपको कह रहा है कि मैंने तेरा तुझे मसा किया तो गरीबों को खुशखबरी सुनाए, कैदियों को रिहाई की और अंधों को बनाए पाने की खबर सुनाओ। रिसीव ग्रेस करके यीशु मसीह के जिंदा नाम से ये ग्रेस आप पर आए, वो खुदा का रूह आपको छुड़ाए, मांगते हैं यीशु मसीह के जिंदा नाम से आमीन। एक लास्ट वर्स पढ़ेंगे, फिर मैं आपसे ज्यादा चाहूंगा। इसलिए 5 की 18 आयत जल्द से निकालें। लास्ट भी आपको बताता हूँ, फिर इसके बाद ज्यादा चाहता हूँ। इसलिए 5 की 18 आयत पे लिखा हुआ है, बल्कि रूह से ममूर होते जाओ
और आपा से मज़ामीर, गीत और रूहानी गज़लें गाया करो और दिल से खुदा के लिए गाते बजाते रहा करो। लिखा हुआ रूह से ममूर, मतलब रोज आपने रूह से ममूर होना है, ये आपकी ड्यूटी है। आपा से मज़ामीर, आप गीतों के जरूरत से भर सकते हो। दूसरी चीज क्या बताई जा रही है? रूहानी गीत और मज़ामीर, रूहानी गजलें गाया करो और खुदा से दिल के लिए गाते बजाते रहा करो। 3 काम बताए जा रहे हैं। पहले नंबर पर गीत, दूसरे नंबर पर दुआ, तीसरे नंबर पर खुदा की खिदमत के साथ जुड़ना। ये 3 चीजें आपको रूदत से भरने के लिए तैयार करती है। मेरा बली में जब आप इन 3 चीजों में शामिल हो जाओगे, नेक्स्ट आप ही होगे जो ब्लेस्ड होगे, नेक्स्ट आप ही हो जो कलाम सुना रहे होगे, नेक्स्ट आप ही होगे जो गवाही के साथ लौट आओगे। आमीन। बोलो खुदा इस कलाम को मैं कबूल करता हूँ, मैं 100 ग्राम फलों को लेकर आऊंगा और तेरे नाम को जलाल दूंगा। मांगते का इस मसीह के जिंदा नाम से आमीन। हालेलुया। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदा का रूह आपके साथ हो।